वालेकुम अस्सलाम। क्या तुम आज की कहानी के लिए तैयार हो? जी। बहुत अच्छे। इंशाअल्लाह आज की कहानी में मैं तुम्हें बताऊंगा कि पैगंबर यूसुफ अलैहिस्सलाम कुएं से कैसे बचे और कैसे वो मिस्र में एक अहम किरदार बन गए। अरे वाह, मुझे कहानी सुनाइए ना अबू। पिछली बार मैंने तुम्हें बताया कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में उनके भाइयों ने फेंक दिया था और कैसे मुसाफिरों ने उन्हें वहां से निकाला। बिस्मिल्लाह। पैगंबर यूसुफ अलैहिस्सलाम का सफर कुएं से महल तक का। पैगंबर को बचाने के बाद मुसाफिरों ने उन्हें जंजीरों में बांधा और मिस्र ले गए। वो कई दिनों और कई रातों तक रेगिस्तान से होकर सफर करते रहे और कई दिनों के सफर के बाद आखिरकार वो मिस्र पहुंच गए। मुसाफिर बाजार गए और पैगंबर को नीलाम करने लगे। कोई है जो इस खूबसूरत बच्चे को खरीदे? उन्होंने जोर से आवाज लगाई। खबर तेजी से फैली और सैकड़ों की तादाद में लोग इस बेहद खूबसूरत बच्चे को देखने के लिए इकट्ठा हो गए। नीलामी के बाद मिस्र के वजीर आला अजीज ने चंद चांदी के सिक्कों के बदले पैगंबर को खरीद लिया। वो लोग महल पहुंचे। जब वजीर आला ने अपने खादिमों से जंजीरें खोलने को कहा तो पैगंबर उसकी जिंदा दिली से हैरत में पड़ गए। फिर अजीज ने पैगंबर से कहा कि वो कभी भी उसका भरोसा न तोड़े और उसके साथ ही ये वादा भी किया कि वो उनके साथ कभी बदसलूकी नहीं करेगा। उसके आराम से रहने का इंतजाम किया जाए। अजीज ने अपनी बेगम से कहा, ये एक बहुत अक्लमंद लड़का है। आखिरकार यूसुफ अलैहिस्सलाम को सुकून नसीब हुआ। वो जानते थे कि उन्हें पनाह मिल गई है और यहाँ उनका अच्छी तरह ख्याल रखा जाएगा। इसके लिए उन्होंने अल्लाह सुब्हानल ताला का तहे दिल से शुक्रिया अदा किया। उन्हें गहरे अंधेरे कुएं में फेंके जाने को कोई बहुत लंबा अरसा नहीं बीता था, जहाँ उनके जीने की कोई उम्मीद नहीं थी। उसके बाद वो गुलाम बनाए गए, उन्हें जंजीरों में जकड़ा गया। लेकिन अब वो महल के ऐशो आराम का लुत्फ ले रहे थे। उनके पास खाने को तरह तरह का लजीज खाना भी था। खैर, इस सब के बावजूद उनका दिल अपने वालिद और अपने छोटे भाई बेन्यामिन से मिलने के लिए बेकरार था। यूसुफ अलैहिस्सलाम को वजीर आला की बीवी का जाती मुलाजिम बनाया गया। वो बहुत तमीजदार और फर्मा बरदार थे। अपनी तमीज, तहजीब और सलीके से उन्होंने सबका दिल जीत लिया। जल्द ही यूसुफ की खूबसूरती को लेकर शहर में बातें होने लगी। लोग ये कहते कि उन्होंने इससे पहले इतना खूबसूरत इंसान कभी नहीं देखा। उनका चेहरा बेदाग और खूबसूरत था। उनकी रूह का नूर उनके चेहरे पर साफ नजर आता था। जैसे ही वो जवान हुए, उनकी अक्लमंदी और इल्म में इजाफा हो गया। वो जल्दी ही एक अच्छी तकरीर देने वाले बन गए, जो हमेशा लोगों के लिए बहुत दिलकश होती। उनके मालिक को एहसास हुआ कि यूसुफ उनकी जिंदगी में आए सबसे ईमानदार, सबसे सच्चे और ज़हीन इंसान हैं। कुछ वक्त के बाद उन्हें घर बार की पूरी बागडोर सौंप दी गई और वजीर आला उन्हें अपने बेटे की तरह मानने लगे। वजीर आला की बेगम जुलेखा यूसुफ अलैहिस्सलाम को बहुत पसंद किया करती थी। गुजरते वक्त के साथ साथ उनकी दीवानगी दिन ब दिन बढ़ती ही गई। वजीर आला की बेगम अपने जज्बातों पर काबू नहीं रख पा रही थी। उनकी रातों की नींद उड़ गई। अब वो पैगंबर की मोहब्बत में अंधी हो गई। जुलेखा अपनी दीवानगी पर काबू नहीं रख पाई। एक दिन जब वो पैगंबर के साथ कमरे में अकेली थीं, तब उन्होंने उन्हें चूमने की कोशिश की, लेकिन यूसुफ अलैहिस्सलाम ने इनकार कर दिया। क्योंकि वो अल्लाह सुब्हानल ताला की सच्ची इबादत करने वाले थे, वो उनसे दूर चले गए। पैगंबर के इनकार ने जुलेखा की दीवानगी और भड़का दी। वो जब दरवाजे की तरफ बढ़ रहे थे, तब जुलेखा उनके पीछे दौड़ी और उन्हें उनकी कमीज से पकड़ लिया। अपनी तरफ खींचने की कोशिश में पैगंबर की कमीज फट गई और वो फटा हुआ कपड़ा जुलेखा के हाथ में रह गया। तभी अचानक दरवाजा खुल गया और वहां वजीर आलम के साथ ही कुछ और रिश्तेदार खड़े थे। अपने शौहर को देखते ही उस मक्कार औरत का रंग बदल गया। इस आदमी ने मुझे पकड़ने की कोशिश की, उसने वो फटा हुआ कपड़े का टुकड़ा दिखाते हुए कहा। आपको इसे फौरन कैद खाने में डालना चाहिए। अब वो पैगंबर को ही गुनहगार ठहराने की कोशिश कर रही थी, लेकिन पैगंबर ने इनकार कर दिया। इन्होंने मुझे पकड़ने की कोशिश की, उन्होंने कहा। सच और झूठ का फैसला करने के लिए अजीज और उनके रिश्तेदारों ने कमीज की जांच परख की और ये पाया कि कमीज पीछे से फटी है। वजीर आला ने अपनी बेगम की तरफ देखा और बोले, अगर इसने तुम पर हमला किया है तो कमीज आगे से फटनी चाहिए थी, लेकिन यूसुफ की कमीज पीछे से फटी है। इसका मतलब तुम झूठ बोल रही हो।
انہوں نے غصے سے کہا۔ جب عزیز کو یہ احساس ہوا کہ ان کی بیوی نے جھوٹ بولا ہے تو انہوں نے پیغمبر سے اپنی بیوی کے شرمناک رویے کے لیے معافی مانگی۔ پھر انہوں نے اپنی بیگم سے کہا کہ وہ بھی پیغمبر سے معافی مانگے۔ اس واقعے کی خبر پورے شہر میں جنگل میں آگ کی طرح پھیل گئی۔ اسے تو دیکھو، ایک نے کہا، اس نے نوکر کو بہکانے کی کوشش کی۔ باقی اس کا مذاق اڑانے لگے۔ اپنے بارے میں اڑ رہی افواہوں سے زلیخا پریشان تھی۔ پوری ایمانداری سے اس کا ماننا تھا کہ یوسف علیہ السلام جیسے خوبصورت مرد کے لیے کسی بھی عورت کا خود کو روک پانا آسان نہیں تھا۔ اپنی بے بسی سے باقی عورتوں کو واقف کرانے کے لیے اس نے ایک منصوبہ تیار کیا۔ اس نے اپنی پہچان کی ساری عورتوں کو محل میں دعوت دینے کا فیصلہ کیا۔ دعوت کا انتظام خاص طور پر عورتوں کے لیے ہی تھا۔ سبھی اس دعوت کا بے صبری سے انتظار کر رہی تھی اور ان میں سے زیادہ تر من ہی من یہی امید کر رہی تھی کہ وہ ایک نظر یوسف علیہ السلام کو دیکھ پائیں۔ تبھی اچانک زلیخا نے بات چھیڑنے کا فیصلہ کیا۔ سبھی سنیے، اس نے مہمانوں سے کہا، میں نے ان لوگوں کے بارے میں سنا ہے جو یہ کہتے ہیں کہ میں اپنے غلام سے محبت کرتی ہوں۔ جو جہاں جیسا تھا وہیں رک گیا اور اس کی نظریں وزیر اعلیٰ کی بیگم پر گڑ گئیں۔ میں مانتی ہوں کہ وہ بہت خوبصورت ہے، میں اس سے بھی انکار نہیں کرتی کہ میں اس سے محبت کرتی ہوں اور بہت لمبے وقت سے کرتی ہوں۔ دعوت نامے میں شامل سارے لوگ اس قبول نامے سے سن رہ گئے کیونکہ یہ کسی اور کا نہیں، وزیر اعلیٰ کی بیگم کا قبول نامہ تھا۔ اسی درمیان زلیخا نے اپنے نوکروں سے مہمانوں کے بیچ پھل بانٹنے کو کہا۔ کھانا کھانے کے بعد مہمانوں نے پھل کاٹنا شروع کر دیا۔ یہ وہی پل تھا جب زلیخا نے یوسف علیہ السلام کو طلب کیا۔ وہ نظریں نیچی کر کے تمیز سے داخل ہوئے۔ تبھی زلیخا نے انہیں ان کے نام سے بلایا اور انہوں نے اپنا سر اوپر اٹھایا۔ جب مہمانوں نے یوسف علیہ السلام کا چہرہ دیکھا تو وہ کچھ نہ بول سکے اور حیرت میں پڑ گئے۔ کرشمائی خوبصورتی سے ان کا چہرہ دمک رہا تھا۔ اس میں اتنی معصومیت تھی کہ کوئی بھی ان کی روح کی گہرائی میں اتر سکتا تھا۔ پھل کاٹتی ہوئی عورتیں حیرت کے مارے بدحواس ہو گئیں کیونکہ سبھی کی نظریں پیغمبر پر تھیں۔ ساری عورتیں بے خبر ہو کر اپنا ہاتھ کاٹتی رہیں اور انہیں درد بھی محسوس نہیں ہوا۔ ایک مہیلا نے بے خیالی میں کہا، یہ کوئی عام انسان نہیں۔ دوسری بڑبڑائی، وہ ایک پاک فرشتہ ہے۔ سب کی نگاہیں پیغمبر پر تھیں اور کسی کو پتہ بھی نہیں چلا کہ ان کے ہاتھوں سے خون نکل رہا ہے۔ تبھی زلیخا کھڑی ہوئی۔ اپنے ہاتھوں کو دیکھو، اس نے ان سے کہا۔ جب خواتینوں نے اپنے ہاتھوں کی طرف دیکھا تو انہیں احساس ہوا کہ ان کے ہاتھوں سے خون نکل رہا ہے اور انہوں نے خون روکنے کی کوشش کی۔ یہ اسی کی غلطی ہے اور الزام مجھ پر آیا۔ اس نے کہا، میں انکار نہیں کرتی کہ میں نے اسے پھسلانے کی کوشش کی۔ تم لوگوں نے دیکھا نا، تم لوگوں کا کیا حال ہوا۔ اب اگر اس نے پھر سے حکم عدولی کی تو اسے قید خانے میں ڈال دیا جائے گا۔ اس نے سب سے کہا، یا اللہ۔ پیغمبر نے دھیرے سے کہا، میں اس گناہ کو انجام دینے کے بجائے قید ہو جانا پسند کروں گا۔ پھر پیغمبر چپ چاپ نظریں نیچے کیے ہوئے کمرے سے باہر چلے گئے۔ اس رات زلیخا نے اپنے شوہر کو اس بات کے لیے منا لیا کہ پیغمبر کو قید خانے بھیجنا ہی اس کی عزت بچانے کا صرف ایک طریقہ ہے۔ وزیر اعلیٰ پیغمبر کو اپنے بیٹے کی طرح مانتے تھے اور وہ جانتے تھے کہ وہ معصوم ہے۔ وہ کبھی اس سے پہلے اتنے وفادار انسان سے نہیں ملے تھے۔ بھاری من سے عزیز نے حکم دیا کہ یوسف علیہ السلام کو گرفتار کیا جائے اور قید خانے بھیجا جائے۔ ان کے لیے ایک معصوم کو سلاخوں کے پیچھے بھیجنے کا فیصلہ قطعی آسان نہیں تھا۔ بدقسمتی سے ان کے پاس کوئی اور راستہ نہیں تھا۔ اس دن پیغمبر کو زنجیروں میں جکڑ کر قید خانے میں ڈال دیا گیا اور یہی وقت ان کے تیسرے امتحان کا تھا۔ تیسرا امتحان؟ ہاں عامر، میں اس کے بارے میں تمہیں کل بتاؤں گا۔ ماشاءاللہ، یہ تو بہت اچھی کہانی تھی۔ ٹھیک ہے، تو کیا اب تم سوالوں کے لیے تیار ہو؟ جی۔ مجھے بتاؤ، نیلامی سے پیغمبر کو کس نے خریدا؟ وہ وزیر اعلیٰ تھے۔ ان کا نام کیا تھا؟ ان کا نام عزیز تھا۔ صحیح جواب بیٹا۔ اب مجھے بتاؤ، وزیر اعلیٰ کی بیگم زلیخا سے پیغمبر دور کیوں ہو گئے؟ وہ انہیں چومنے کی کوشش کر رہی تھی، پیغمبر نے منع کیا اور دور ہو گئے۔ پیغمبر کو جیل کیوں ہو گئی جبکہ وزیر اعلیٰ جانتے تھے کہ وہ بے گناہ ہیں؟ عزیز کی بیگم نے یہ ثابت کر دیا کہ جب بھی پیغمبر آس پاس ہو تو کوئی بھی عورت ان کے جادو سے بچ نہیں سکتی، اور عزیز کے پاس انہیں قید کرنے کے سوا کوئی راستہ نہیں بچا۔ ماشاءاللہ، بہت عمدہ جواب۔ اب میں تمہیں باقی کہانی کل سناؤں گا۔ شب بخیر۔